نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. Tarjumah Surah Al-An'am Raku number 16 Ayat number 130 Ya Ma'ashar al-Jinni E Garohe Jinn Wal-Insi or Insan Alam Kya Nahi Ya Tikum Hamza Taya, wo aaye paas tumhare, wo aaye paas tumhare rasulun, rasul, minkum tum me se, yaqussuna, wo padte, wo batate, wo bayan karte, alaikum upar tumhare, Ayati, meri ayat. Wayunzirunakum. Aur wo bure anjaam se mutanabbih karte. Noon, zal, ra. Aur wo bure anjaam se mutanabbih karte tumko. Liqaa, mulaqat. Yawmikum haza. تمہارے دن اس کی یعنی قیامت کے دن کی ملاقات سے تمہیں متنبہ کرتے قالو انہوں نے کہا شہدنا گواہی دیتے ہیں ہم علا انفسنا اوپر اپنی جانوں کے نفسوں کے وغرتهم الحیاۃ الدنیا غین را را اور دھوکہ دیا ان کو دنیا کی زندگی نے وَشَّهِدُ اور انہوں نے گواہی دی عَلَى اوپر انفسہم ان کی جانوں کی اَنَّهُمْ کے بے شک وہ کانو کافرین وہ تھے کفر کرنے والے ذالکا یہ اِلَّمْ يَكُرْ رَبُّكَ یہ کہ نہیں وہ ہے رب تمہارا یہ کہ نہیں وہ ہے رب تمہارا مُحْلِقَ حَلَاق کرنے والا الْقُرَى بستیوں کو بِظُلْمِن ساتھ کسی ظلم کے وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ اور رہنے والے اس کے باشندے اس کے احل اس کے غافل ہیں وَلَكُلِّ دَرَاجَاتٌ اور واسطے ہر ایک کے درجات ہیں اور واسطے ہر ایک کے درجات ہیں مِمَّا عَمِلُو سے جو انہوں نے عمل کیے وَمَا رَبُّكَا اور نہیں رب تمہارا بِغَافِلٍ سَاتْ غَافِل عَمَّا يَعْمَلُونَ سے جو وہ عمل کرتے ہیں وَرَبُّكَ الْغَنِيُّ ذُو الرَّحْمَةِ اور رب تمہارا غنی ہے رحمت والا ایشا اگر وہ چاہے یذہبکم وہ لے جائے تم کو ذال ہا با ویستحلف خالام فا پیچھے خلیفہ
وہ خلیفہ بنا دے، وہ پیچھے لے آئے، وہ جانشین بنا دے، مِن بَعْدِ کُمْ سے بعد تمہارے، مَا يَشَاءُ جسے وہ چاہے، کَمَا طرح جو أَنشَأَكُمْ اس نے اٹھا کھڑا کیا تم کو، من ذریت قوم آخرین اولادوں میں سے دوسری قوم کے، اولادوں میں سے دوسری قوم کے، انا بے شک، ما جو توعدونا تم وعدہ کیے جاتے ہو، بے شک جو تم وعدہ کیے جاتے ہو، لا آتن البتہ آنے والا ہے، وما انتم بمعجزین اور نہیں ہو تم ساتھ عاجز کرنے والے، قل کہہ دیجئے، یا قومی اے میری قوم، اعملو تم عمل کرو، تم کام کرو، علا اوپر، مکانتکم تمہاری جگہ پر، انی بے شک میں عاملن عمل کرنے والا ہوں، فسوف تعلمون پس ان قریب تم جان لو گے، من تکون له عاقبت الدار کون وہ ہے، لہو واسطے اس کے، عاقبت الدار ٹھکانہ انجام گھر کا، الدار خاص گھر ہے، کون سا گھر ہے، جنت کا گھر، کون وہ ہے واسطے اس کے انجام گھر کا، انہو بے شک وہ، لا یفلح الظالمون نہیں وہ فلاح پاتے ظالم، وجعلوا اور انہوں نے بنا لیے، للہ واسطے اللہ کے، مما سے جو، ذرا پیدا کیا اس نے اگایا، من الحرث کھیتیوں میں سے، وَلَأَنْعَامِ اور مویشی، انہوں نے بنا لیے واسطے اللہ کے سے جو اس نے بنایا، اس نے پیدا کیا، کھیتیوں میں سے اور مویشیوں میں سے، نصیباً کچھ حصے، فقالوا پس انہوں نے کہا، پس وہ کہتے ہیں، ھذا للہ یہ ہے واسطے اللہ کے، بزعمہم ساتھ ان کے زوم کے، وَحَاذَا لِشُرَكَائِنَا اور یہ ہے واسطے ہمارے شریکوں کے، شریک کی جمع شرکا، اور یہ واسطے ہمارے شریکوں کے، فَمَا كَانَا پس جو وہ ہے، لشورا کا اہم واسطے ان کے شریکوں کے، فلا یصلو الی اللہ پس نہیں وہ پہنچتا طرف اللہ کے، پس جو وہ ہے واسطے ان کے شریکوں کے، پس نہیں وہ پہنچتا طرف اللہ کے، وما کان للہ اور نہیں، اور جو وہ ہے واسطے اللہ کے، اور جو وہ ہے للہ واسطے اللہ کے، فہوا پس وہ، یصلو الی شرکائہم وہ پہنچ جاتا ہے، وہ جا ملتا ہے، وہ پہنچ جاتا ہے طرف ان کے شریکوں کے، سا اما یحکمون برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں، ہا کاف میم حکم حاکم، حاکم بھی کون ہوتا ہے، فیصلہ کرنے والا،
وَكَذَلِكَ اور اسی طرح زَيَّنَا خوشنما بنا دیا مزین کر دیا خوبصورت بنا دیا لِقَفِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِقِينَ واسطے بہت سو کے مشرقوں میں سے واسطے بہت سے ہوں مشرقوں میں سے قتل اولادہم قتل ان کی اولاد کا شرکاؤہم ان کے شریکوں نے لیردوہم تاکہ وہ ہلاک کر دیں ان کو تاکہ وہ ہلاک کر دیں ان کو وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ اور تاکہ وہ شک میں ڈال دیں مشتبہ کر دیں اوپر ان کے دین ان کا لام با سا تاکہ وہ مشتبہ کر دیں کنفیوز کر دیں ڈاؤٹ فل کر دیں اوپر ان کے دین ان کا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ اور اگر چاہتا اللہ مَا فَعَلُوهُ نہیں وہ کرتے اس کو اور اگر وہ چاہتا اللہ نہیں وہ کرتے اس کو فَزَرْهُمْ پس تم چھوڑ دو ان کو وَمَا يَفْتَرُونَ اور جو وہ افترا بازی کرتے ہیں جو وہ گھڑتے ہیں فَاتَرَا قَالُو اور وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا حَذِهِ أَنْعَامٌ یہ چوپائے یہ مویشی وَحَرْسٌ اور کھیتیاں حِجْرٌ منع ہیں ممنوع ہیں پروہیبٹڈ ہیں لا يطعموها طعین میم طعام بھی اسی سے ہے نہیں وہ کھاتے اس کو نہیں وہ کھائیں گے اس کو یا نہیں وہ کھا سکتے اس کو الا مگر من نشاء جسے ہم چاہیں بزعمہم ساتھ ان کے زوم کے یعنی خود سے خود گمان کر کے کسی چیز کے بارے میں کہتے ہیں ان کو فلا نہیں کھا سکتا ان کو فلا نہیں کھا سکتا ساتھ ان کے زوم کے وَعَنْعَامٌ اور کچھ مویشی حُرِّمَتْ زُحُورَهَا حُرِّمَتْ حرام کر دی گئی ہیں زُحُورُهَا پیٹھے ان کی کچھ مویشی حرام کر دیئے ہیں پیٹھے ان کی پشت ان کی وَعَنْعَامٌ اور کچھ چوپائے کچھ مویشی لَا زَذْكُرُونَ اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا نہیں وہ ذکر کرتے نہیں وہ لام لیتے اللہ کا اوپر اس کے یعنی کچھ جانوروں کی پیٹھوں پر انہوں نے سواری بار برداری حرام کر دی اور کچھ پر اللہ کا نام ہی نہیں لیتے افتران علی بہتان گھڑتے ہوئے اوپر اس کے سَيَاجْزِيهِمْ بِمَا كَانُوا يَفْتُرُونَ عنقریب وہ بدلہ دے گا ان کو ساتھ جو وہ تھے وہ بہتان گھڑتے وَقَالُوا اب وہ کہتے ہیں مَا فِي بُتُونِ حَاسِلَ نِعَامِ جو مَا جو فِي بِیچ بُتُون کس کی جمع ہے بطن کی جو بیچ پیٹوں میں حَاسِلَ الْعَنْعَامِ ان مویشیوں کے جو بیچ پیٹوں میں ان مویشیوں کے خَالِصَةً لِزَقُورِنَا وہ خالص ہے وہ صرف وہ خالص ہے وہ مختص ہے وہ سپیسیفائیڈ ہے واسطے زَقُورِنَا ذَقَرَا کی جمع زَقُور واسطے ہمارے مذکر کے ہمارے مردوں کے واسطے یا لیے ہمارے مذکر یا مردوں کے وَمُحَرَّمُنَ لَا زُوَاجِنَا اور وہ حرام ہے اوپر ہماری ازواج کے اور یہاں پر ازواج سے مراد بیویاں ہوگی کیونکہ پیچھے حلال کس کے لیے مردوں کے لیے تو یہاں پر ازواج سے کونسی ہیں مؤنث ازواج یعنی ہماری بیویوں کے وَإِن يَكُمْ مَيْتَةً اور اگر وہ ہو مردہ
وَإِن يَقُن اور اگر وہ ہو مردہ فَهُمْ پس وہ فِيهِ شُرَقَاءُ بیچ اس کے شریک ہیں سَيَاجِزِهِمْ انقریب وہ بدلہ دے گا ان کو وَصْفَهُمْ ان کی تصنیف وہ باتیں جو بناتے ہیں وہ جو گھڑتے ہیں جو وہ تصنیف کرتے ہیں اِنَّهُ حَقِيمٌ عَلِيمٌ بے شک وہ حکمت والا جاننے والا ہے قَدْ يَقِينًا حَسِرَ الَّذِينَ قَتَلُوا عَوْلَادَهُمْ خسارے میں پڑ گئے نقصان اٹھایا ان لوگوں نے یقیناً نقصان اٹھایا ان لوگوں نے جنہوں نے قتلو قتل کیا ان کی اولادوں کو صفحاً بیوقوفی میں حماقت میں بیوقوفی میں بغیر علم بغیر کسی علم کے وَحَرَّمُوا رَزَقَهُمُ اللَّهُ اور انہوں نے حرام کر دیا وَحَرَّمُوا اور انہوں نے حرام کر دیا ما جو رزق دیا ان کو اللہ نے رَزَقَهُمُ اللَّهُ رزق دیا ان کو اللہ نے افتران اللہ جھوٹ گھڑتے ہوئے بہتان بناتے ہوئے اوپر اللہ کے قد یقیناً ظلو وہ بھٹک گئے ومکانو محتدین اور نہیں وہ ہدایت پانے والے اور نہیں وہ تھے ہدایت پانے والے محتدین روٹ ورڈ ہے ہا دال یا میم کے حوالے سے ہم والے کہیں گے اور تا کے حوالے سے والے پانے والے وَهُوَ الَّذِي اور وہ ذات ہے جس نے انشاء اٹھا کھڑا کیا نئے سرے سے پیدا کیا جناتن کچھ باغات معروشاتن عین را شین عرشا کہاں ہوتا ہے عرش کہاں پہ ہے نیچے ہی اوپر معروشاتن بلند کیے جاننے والے باغات جنات ان کی صفت ہے کہ وہ باغات کیسے ہیں معروشاتن اوپر اٹھائے جاننے والے بلند کیے جاننے والے چڑھائے جاننے والے اور اصل مطلب کیا ہوگا کون سے باغات تھے درختوں کون سے پودوں کو چڑھایا جاتا ہے بیلوں والے بیلدار معروشاتن بیلوں والے بیلدار وغیر معروشاتن اور علاوہ یا سوائے چڑھائے جاننے والے یعنی وہ پودے جو بیلدار نہیں ہیں علاوہ بیلوں والے وَالنَّخْلَ اور کھجور وَالزَّرْعَ اور کھیتیاں مُخْتَلِفًا مختلف ہیں فرق فرق ہیں جدا جدا ہیں اُکُلُهُ پھل اس کے وَالزَّيْتُونَ اور زَيْتُون وَالرُّمَّانَ اور انار متشابہن ملتے جلتے وَغَيْرَ مُتَشَابِهِن اور علاوہ یا سوائے ملتے جلتے یعنی نہ ملتے جلتے قلو کھاؤ من سمرہ پھلوں میں سے اس کے اِذَا جَب اَثْمَرَ وہ پھل لائیں کھاؤ سے جب وہ پھل لائیں اور کیا کرو صرف کھاؤ ہی نہیں وَآَاتُ اور تم دو حق کا ہو حق اس کا کب یوم حصادی ہی دن حصاد دال کاٹنا دن اس کے کٹنے کے کس کے کٹنے کے
فصل کے کٹنے کے. کیا دو؟ اللہ کا حق دو. یہ کیا ہے؟ عشر. عشر کب دیا جائے گا؟ کھیتی کے کٹنے کے دن. اور تم دو حق اس کا دن اس کے کٹنے کے. وَلَا تُسْرِفُ. اور تم حد سے نہ بڑھو, تم اسراف نہ کرو, تم زیادتی نہ کرو. کیوں؟ کیوں نہ کریں؟ اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ, بے شک وہ نہیں وہ محبت کرتا اسراف کرنے والوں سے. وَمِنَ الْأَنْعَامِ, اور چوپایوں میں سے, مویشیوں میں سے, حمولتن, بوجھ اٹھانے والے, حامیم لام, بوجھ اٹھانے والے, وفارشن, اور زمین پر لگے ہوئے رینگنے والے, کلو کھاؤ, مما رزقکم اللہ, سے جو رزق دیا تم کو اللہ نے, کھاؤ سے جو رزق دیا تم کو اللہ نے, ولا, اور نہ, تتبعو, تم پیروی کرو, خطوات الشیطان, قدموں پر شیطان کے. خط کی جمع خطوات. انہو, بے شک وہ, لکم, باستے تمہارے, عدو مبین. یہاں پہ ہو کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ شیطان کی. خطوات الشیطان ہے نا, تو ہو کی ضمیر شیطان کی طرف جا رہی ہے. بے شک وہ واسطے تمہارے دشمن ہے. کلم کھلا. سمانیتا ازواج, آٹھ جوڑے. سمانیا, آٹھ ازواجن جوڑے. من الضأن اثنین, بھیڑ میں سے دو. بھیڑ میں سے اثنین, دو. ومن المعز اثنین, اور بکری میں سے دو. قل, کہہ دیجئے, اذکرین حرما, کیا دونوں مذکر حرام ہیں؟ ذکرائینی, آئینی, آپ کو بتا ہے تثنیہ کا صیغہ آتا ہے. آ, کیا, الذکرائینی, دونوں مذکر, حرما, حرام ہیں, ام الانثیینی, یا دونوں مؤنث, ام اشتملت علیہ ارحام الانثیین, اما یا جو مشتمل ہوں, یا جو مشتمل ہوں اوپر اس کے. ارحام کس کی جمع ہے؟ رحم کی جمع ارحام. یا جو مشتمل ہوں اوپر اس کے رحم دونوں مادہ کے. نبیونی, خبر دو مجھ کو, نون با حمزہ خبر, نبا, نبی بھی اسی سے ہی ہے. خبر دو مجھ کو, بے علم, ساتھ علم کے, ان قدتم صادقین, اگر ہو تم سچے. ومن الابل اثنین, اور اونٹ میں سے دو. ومن الابل اثنین, اور اونٹ میں سے دو. ومن البقر اثنین, اور گائے میں سے دو. قل اذکرین حرم ام الانثیین, کہہ دیجئے, کیا دونوں مذکر حرام ہیں یا دونوں مؤنث؟ اما اشتملت علیہ ارحام الانثیین, یا وہ جو مشتمل ہوں اوپر اس کے رحم دونوں مادہ کے. اما, یا جو مشتمل ہوں اوپر اس کے رحم دونوں مادہ کے. ام کنتم شہداء, کیا تھے تم گواہ, کیا تھے تم حاضر, اذ وصاکم اللہ بہذا, جب وصیت کی تھی تم کو. وصیت کس کو کہتے ہیں؟ مستقبل کے بارے میں خیرخواہی سے دیا جانے والا مشورہ. واو سواد, یا مستقبل, فیوچر کے بارے میں خیرخواہی سے دینے دیا جانے والا اچھا مشورہ. جب وصیت کی تھی تم کو, جب اچھا مشورہ دیا تھا تم کو اللہ نے, بہذا, ساتھ اس کے.
فَمَنْ أَظْلَمُ پس کون زیادہ ظالم ہے؟ پس کون زیادہ ظالم ہے؟ مِمَّنْ اِفْتَرَى سے جو یا جس نے بہتان گھڑا اللہ کا ذبن اوپر اللہ کے جھوٹ لِيُزْوِلَّ النَّاسَ بِغَيْرِ عِلْم تاکہ وہ گمراہ کرے تاکہ وہ بھڑکا دے لوگوں کو بغیر کسی علم کے ان اللہ بے شک اللہ لا یہد القوم الظالمین نہیں وہ ہدایت دیتا ظالم قوم کو قل کہہ دیجئے لا اجدو نہیں میں پاتا واو جیم دال اللہ کی صفت واجد کہہ دیجئے نہیں میں پاتا فی بیچ ما جو اوحیا وحی کیا گیا الیہ طرف میرے محرمن حرام کیا جانے والا علی طاعمن اوپر کسی کھانے والے کے طاعمن اوپر کسی کھانے والے کے يَتْعَمُحُ وہ کھائے اس کو اوپر کسی کھائے جانے اوپر کسی کھانے والے کے وہ کھائے اس کو طعم کھانے والا اِلَّا مَگر اَنْ يَكُونَ مَيْتَةً مگر یہ کہ وہ ہو مردہ مگر یہ کہ ہو وہ کوئی مردہ اَوْ دَمَن یا کوئی خون کیسا خون مَسْفُوحًا سِين فَاحَا مُسَافِحَاتٍ پیچھے آیا تھا بہانے والے پیچھے آیا تھا نا نے کہا تھا مَسْفُوحًا بہنے والا سِين فَاحَا بہنا to flow یا کوئی خون بہنے والا اَوْ لَحْمَ خِنزِيرٍ یا گوشت خنزیر کا یہ سب چیزیں کیوں حرام ہیں فَإِنَّهُ رِجْسٌ بس بے شک وہ رِجْس ہے رِجْس کس کو کہتے ہیں شدید ناپاکی بہت زیادہ گندگی کو انٹینس ناپاکی بس بے شک وہ شدید ناپاکی ہے گندگی ہے اَوْ فِسْقًا یا نافرمانی فِسْق اُحِلَّا پُکَارَا گیا پکارا گیا حلام لام حلال بیسی سے اور نا میں نے آپ کو پیچھے بتایا تھا سورہ مائدہ میں حلال کس کو کہتے ہیں وہ چاند جس کو دیکھنے کے بعد لوگ پکارتے ہیں کہ چاند نظر آ گیا کون سی تاریخ کا پہلی تاریخ کا چاند اس کو حلال کہتے ہیں پکارا جانے والا چاند اور حلال پکارا گیا لغیر اللہ بھی واسطے سوائے اللہ کے ساتھ اس کے فَمَنِ اسْتُرَّا بس جو مجبور ہو استراری حالت میں ہو غَيْرَ بَاغِن سوائے بغاوت کرنے والا بَاغَيْن یا وَلَا عَادٍ اور نہ حد سے بڑھنے والا زیادتی کرنے والا فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ پر بے شک رب تمہارا بخشنے والا رحم کرنے والا ہے وَعَلَى الَّذِينَ حَادُوا اور اوپر ان لوگوں کے جو یہودی بنے ہوئے ہیں حرمنا حرام کر دیا ہم نے کل ہر ایک زی زفورن زفر کہتے ہیں ناخن کو نیلز ناخنوں کو ہر ایک ناخن والا یہ جانوروں کے لیے آ رہے ہیں اور اوپر ان لوگوں کے جو یہودی ہیں حرام کر دیا ہم نے ہر ایک جانور ہر ایک ناخنوں والا من البقری گائے میں سے والغنمی اور بھیڑ میں سے بکری یا بھیڑ میں سے حرمنا حرام کر دیا ہم نے علیہم اوپر ان کے شحومہما چربیاں ان دونوں کی
شحوما حما. حما کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ بکرا اور غانمہ. چربیاں ان دونوں کی الا مگر یا سوائے ما حمل الزخور حما جو سوار ہو جو اٹھائے ہوئے ہوں پیٹھے ان کی پشتیں ان کی اول حوایا یا آنتیں یعنی وہ چربی جو ان کی ریڑھ کی ہڈی کے ساتھ لگی ہوئی ہے یا چربی کے ساتھ لگی ہے یا ان کی آنتوں کے ساتھ لگی ہوئی ہے صرف وہ حلال ہے سوائے جو اٹھائے ہوئے ہو پیٹھیں ان کی یا پشت ان کی یا آنتیں او یا مختلمت مختلط ملی جلی ہو رلی ملی ہو بعزمن ساتھ ہڈی کے یا جو ملی جلی ہو خلط ملت ہو رل مل گئی ہو ساتھ ہڈی کے ذالک جزائناہم ببغیہم یہ جزائناہم تین ورڈز کو مل کے بنا جزائی جزا دی بدلہ دیا نا ہم نے ہم ان کو ذالکہ یہ بدلہ دیا ہم نے ان کو کیوں دیا بازربی کا مطلب ساتھ باغیہم ان کی سرکشی کے یہ بدلہ دیا یہ جزا دی ہم نے ان کو ساتھ ان کی سرکشی کے وَإِنَّا اور بے شک ہم لَصَادِقُونَ البتہ سچ بولنے والے ہیں البتہ سچے ہیں فَإِنْ كَذَّبُوكَ پس اگر وہ جھٹلائیں تم کو فَقُرْ رَبُّكُمْ پس کہہ دیجئے رب تمہارا ذو رحمت واسعت رحمت والا ہے وسیع رحمت واسعت رحمت کی صفت کیا ہے موصوف رحمت ہے اور صفت اس کی کیا ہے مرکب توصیفی ہے صفت اور موصوف ملے ہوئے ہیں رحمت واسعت رحمت کیسی ہے وسعت والی وَلَا يُرَدُّ اور نہیں وہ لٹایا جاتا نہیں وہ پھیرا جاتا بَأْسُهُ عَذَابُ اس کا عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ مجرم قوم سے اور نہیں وہ ٹالا جاتا وہ پھیرا جاتا عذاب اس کا مجرم قوم سے سَيَقُولُ الَّذِينَ أَشْرَكُوا ان قریب کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا لَوْ شَاءَ اللَّهُ اگر چاہتا اللہ مَا أَشْرَكْنَا نہیں شرک کرتے ہم وَلَا آبَاؤُنَا اور نہ باپ دادا ہمارے ان قریب کہاں سے آ رہا ہے سین زبر سا ان قریب وہ کہیں گے وہ لوگ جو یا جنہوں نے شرک کیا اگر چاہتا اللہ نہیں شریک کرتے ہم اور نہ باپ دادا ہمارے وَلَا حَرَّمْنَ مِنْ شَيْءٍ اور نہ حرام کرتے ہم کچھ اور نہ حرام کرتے ہم کسی چیز میں سے قَذَلِكَ قَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ اسی طرح قَذَلِكَ اسی طرح قَذَّبَ جھٹلایا کنوں نے الَّذِينَ ان لوگوں نے جو من سے قَبْلِهِمْ پہلے سے ان کے حَتَّى یہاں تک کہ ذَاقُوا بَأْسَنَا انہوں نے چکھ لیا عذاب ہمارا قُلْ کہہ دیجئے حَلْ کیا عِنْدَكُمْ مِنْ عِلْمٍ کہہ دیجئے حَلْ کیا عِنْدَكُمْ پاس تمہارے مِنْ عِلْمٍ کوئی علم فَتُخْرِجُوهُ لَنَا پس تم نکالو اس کو واسطے ہمارے فا پس تا تم کے لیے روٹ ورڈ خوراجیم اور واو جمع کی علامت نظر آ رہی ہے پس تم نکالو حاپشو اس کو پس تم نکالو اس کو لنا واسطے ہمارے ان تتبعونا نہیں تم پیروی کرتے تت
تابعونا پہلا تا تم کے لیے واو نون جمع کے لیے روٹ ورڈ کیا ہے تابعین تابع پیروی کرنا اردو کا لفظ اتباع نہیں تم پیروی کرتے الا ظننا مگر گمان کی ظات نون نون آپ کو پتہ ہے اگر الا آیت میں آ رہا ہو تو پہلے ماں اور ان کا مطلب کیا ہو جاتا ہے نہیں وَاِنَنْ تُمْ اور نہیں ہو تم اِلَّا تَخْرُسُونَ مگر تم اندازے لگاتے ہو مگر تم تیر تکے لگاتے ہو اندازے لگاتے ہو قُلْ کہہ دیجئے فَلِلَّهِ الْحُجَّتُ الْبَالِغُ پس واسطے اللہ کے ہے حجت پہنچنے والی پہنچنے والی روٹ ورڈ کیا ہے با لام عین بالغا کا مطلب پہنچنا اردو کے الفاظ تبلیغ مبلغ مبلغ کون ہوتا ہے پہنچانے والا تبلیغ پہنچانا ابلاغ means of communication کو کہتے ہیں نا ذرائع ابلاغ پس واسطے اللہ کے ہیں حجت پہنچنے والی فلو شاء پس اگر وہ چاہے لحداکم البتہ وہ ہدایت دے دے تم کو اجمعین سب کو پس اگر وہ چاہے البتہ وہ ہدایت دے دے تم کو سب کو قل کہہ دیجئے حلما لے آؤ گیادر کرو لے آؤ شہداءکم گواہوں کو تمہارے الذین وہ لوگ جو یشہدون وہ گواہی دیتے گواہی دیں ان اللہ حرم حاذا کہ بے شک اللہ نے حرام کیا ہے یہ کہہ دیجئے تم لے آؤ تم لاؤ گواہوں کو تمہارے وہ لوگ جو وہ گواہی دیں یہ کہ بے شک اللہ نے حرام کیا ہے یہ فائن شاہدو بس اگر وہ گواہی دیں فلا تشہد معاہم بس نہ تم گواہی دو ساتھ ان کے وَلَا تَتَّبِعُ فیل نہیں ہے لَا تَتَّبِعُ پس نہ تم پیروی کرو اَحْوَاءَ الَّذِينَ خواہشات کی ان لوگوں کی جو یا جنہوں نے قذبو انہوں نے جھٹلایا بِآیَاتِنَا ساتھ ہماری آیات کو وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جو لا يؤمنون بالآخرت نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ آخرت کے وَهُمْ اور وہ بِرَبِّهِمْ ساتھ ان کے رب کے يَعْدِلُونَ وہ برابری کرتے ہیں عَيْن دَالَّام ساتھ ان کے رب کے وہ برابری کرتے ہیں وہ ہمسر ٹھہراتے ہیں صدق اللہ العظیم